وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا ہے کہ آزاد کشمیر میں ہونے والے پرامن احتجاج میں کچھ شرپسند عناصر بھی شامل تھی۔ وزیر اعظم شہباز شریف ایک روزہ دورے پر آزاد کشمیر پہنچے، جہاں انہوں نے دارالحکومت مظفر آباد میں وزیر اعظم آزاد کشمیر انوار الحق کے ہمراہ آزاد جموں و کشمیر کے کابینہ کے اجلاس میں اظہار خیال کیا۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ آزاد کشمیر میں مظاہرین اپنے مطالبات کے لیے پرامن احتجاج کر رہے تھے، کوئی شک نہیں کہ ان مظاہرین پر کچھ شرپسند عناصر بھی شامل تھے۔ جو تحریک چلی تھی اس میں کچھ شہری جاں بحق ہوئے، جس کی مذمت کرتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ اتحادیوں کا مشکور ہوں جنہوں نے بہترین مشورے دیے۔ فوری طور پر 23 ارب روپے کا مالی تعاون کا پیکیج تیار کیا اور 23 ارب روپے آزاد کشمیر حکومت کے اکاؤنٹ میں آ چکے ہیں۔ یہ کوئی احسان نہیں بلکہ ہمارا فرض ہے۔ وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ کشمیریوں کے لیے پوری دنیا میں آواز اٹھائی جاتی ہے، یہ یقین دلانے آیا ہوں کہ ہم آزاد کشمیر کی عوام کے ساتھ ہیں۔ آزاد کشمیر کی ترقی اور خوشحالی پاکستان کی ترقی اور خوشحالی سے جڑی ہے۔